मौजा हज़रत अमीरुल मोमिनीन मौला कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम करमल्ला वजहुल करीम शहर ईरान में एक लकड़हारा रहता था जो बहुत ही गरीब था। वो लकड़ियाँ बेचकर अपना और अपने बच्चों का गुजारा करता था। एक दिन अपनी लड़की से कहने लगा कि बेटी हमसाये के घर से सिगरेट सुलगा लाओ। जब लड़की सिगरेट सुलगाने के लिए गई तो उसने देखा कि हमसाई औरत कलेजी बुन रही है। इस लड़की का दिल कलेजी खाने को चाहा, लेकिन उस औरत ने तवज्जो ना की। लड़की ने दरवाजे से बाहर आकर सिगरेट को दोबारा बुझाया और फिर सिगरेट सुलगाने के लिए अंदर चली गई। ये इसलिए कि शायद अब की दफ़ा हमसाई औरत मुझे कलेजी खाने के लिए दे दे। फिर भी इसने कलेजी खाने को ना दी। लड़की मायूस होकर घर चली आई। इतनी देर में सिगरेट सुलग कर आधा रह चुका था। जब बाप को सिगरेट दिया तो उसने कहा कि बेटी खुद आधा सिगरेट पी आई हो। कहा नहीं बाबा जान, हमसाई कलेजी बुन रही थी, मेरा दिल खाने को चाहा था, इसलिए बार बार सिगरेट को बुझाकर जलाने के लिए चली जाती थी कि शायद वो अब की दफ़ा औरत कलेजी खाने के लिए दे दे, मगर उसने मुझे नहीं दी। बाबा जान आप कल मेरे लिए ज़रूर कलेजी लाएं। लकड़हारे ने कहा बेटी हमारे घर में तो इतने पैसे नहीं है कि एक माचिस ही खरीदी जा सके, मैं कलेजी कहाँ से लाऊं? लड़की ने कहा बाबा जान कल मुझे कलेजी ज़रूर खिलाएं। लकड़हारे ने कहा अच्छा बेटी 2 दिन कुछ ना खाओ पियो, 2 दिन की लकड़ियाँ जमा करके बेचूंगा और तुमको कलेजी ला दूंगा। लड़की ने भी मंजूर कर लिया। लकड़हारा जंगल में जाकर लकड़ियाँ जमा करके रख आया। दूसरे दिन जब जंगल में गया तो देखा वहाँ के लकड़ियाँ जो उसने जमा की थी जलकर राख हो चुकी थी। वो रोने लगा, रोते रोते गश कर गया। आलम गश में देखा कि एक नकाब पोश खड़े हैं, सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, और ज़मीन से चंद संगरेज़े उठाकर कहते हैं कि ये लो, जब इनको बनाओ मतलब यानी कि इसे जब आप बाज़ार में लेके जाएंगे तो सेल करेंगे, इस शक्ल में बनाओ। मौला ने फरमाया बनाओ का मतलब ये है तो मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। बनाओ मतलब चेंज कर। हाँ वही मेरे वाली बात आ गई। हाँ वही मेरे वाली बात आ गई। सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जब लकड़हारा होश में आया तो देखा कि वो संगरेजे इसके हाथ में थे। उसने वो जेब में हाथ डाल लिए और घर चला आया। घर जाकर दरवाजे के पीछे छुप रहा। बेटी ने देखा कि बाप को गए हुए काफ़ी देर हो गई है। वो बाहर आई, देखा कि बाप दरवाजे के पीछे छुपा हुआ है। बाबा जान अंदर आ जाइए। बाप ने कहा बेटी मुझे तुमसे शर्म आती है, वादा करके गया था कि तुम्हारे लिए कलेजी ज़रूर लाऊंगा, लेकिन तमाम की तमाम लकड़ियां जलकर राख हो गई हैं। बेटी ने कहा बाबा जान आप अंदर आ जाएं, खुदावंद करीम हमें बहुत कुछ देगा। बेटी जब शाम हुई तो लकड़हारे ने जेब में हाथ डाला, वही संगरेजे निकाल कर बेटी को दे दिए, लो बेटा इनसे खेलो। लड़की ने एक कमरे में फेंक दिए। अलीउल सुबह जब लकड़हारे की बीवी नमाज पढ़ने के लिए उठी तो देखा कि कमरे में हर तरफ रोशनी ही रोशनी दिखाई देती है। डर कर बाहर आई। लकड़हारे से कहा कि हमारे कमरे में हर तरफ आग लगी हुई है। लकड़हारे ने कहा कमरे में जवाहरात चमक रहे हैं। सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इसने इन पर चादर डाल दी। सुबह एक हीरा लेकर जौहरी के पास गया और कहा ये तुम हीरा खरीद लो, तुम इसकी कीमत क्या दोगे? जौहरी बेशकीमत हीरा देखकर हैरान का हैरान रह गया। लकड़हारे से कहा घर से बोरियां ले आओ और जिस कदर तुमसे उठाई जा सकती हैं भर कर ले जाओ, ये इस हीरे की कीमत होगी। लकड़हारे ने जिस कदर बोरियां उठाई गई वो ले गया और वो जगह खरीदी जहां मौला मुश्किल कुशा ने उसे संगरेजे दिए थे। सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। उसने वहाँ एक नहायत ही शानदार महल बनवाया जिसमें नहायत आराम और आसाइश की ज़िंदगी बसर करने लगा। एक दिन लकड़हारा अपनी बीवी से कहने लगा अब मुझ पर हज वाजिब हो गया है, मैं हज करने जा रहा हूँ, मेरे बाद हर महीने मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। चंद दिनों के बाद लकड़हारे की बीवी अपनी बेटी से कहा जाओ 7 किस्म की मिठाई लाओ, उस पर मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म दिलाते हैं। बेटी ने कहा अम्मा अब तो हम बहुत ही अमीर हो गए हैं,
ہم نہیں رنگ رنگ کی مٹھائی پر ختم دلاتے۔ والدہ خاموش ہو رہی۔ کچھ دنوں کے بعد دونوں ماں بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے گئیں کہ یک گل ہوا کہ حمام کو خالی کیا جائے، کیونکہ بادشاہ کی ملکہ اور بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے آ رہی ہیں۔ چنانچہ سب لوگ چلے گئے، لیکن لکڑہارے کی بیوی اور بیٹی نہ گئیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم تو ملکہ سے بھی زیادہ امیر ہیں، ہم نہیں جائیں گے۔ اسی اثناء میں ملکہ اور شہزادی تشریف لائیں۔ انہوں نے سنا ہوا تھا کہ ایک لکڑہارا حال ہی میں بہت ہی زیادہ امیر ہوا ہے۔ جب لکڑہارے کی لڑکی حمام سے باہر نکلی تو شہزادی نے دیکھا کہ اس کے گلے میں بہت ہی قیمتی موتیوں کا ہار ڈالا ہوا ہے۔ شہزادی نے پوچھا کہ یہ ہار تم نے کہاں سے لیا ہے؟ لکڑہارے کی لڑکی نے کہا کہ آؤ ہم تم سہیلیاں بن جاتی ہیں، یہ ہار تم لے لو، میں گھر جا کے اور پہن لوں گی۔ شہزادی نے کہا ہم تم سہیلیاں بن گئی ہیں، اس لیے تم بھی ہمارے گھر میں ضرور آنا۔ ایک دن لکڑہارے کی لڑکی شہزادی سے ملنے کے لیے گئی تو شہزادی غسل کر رہی تھی۔ جب غسل کر کے باہر آئی تو نوکرانی سے کہا کہ جاؤ کھونٹی سے میرا ہار لے آؤ۔ نوکرانی نے کھونٹی پر ہار دیکھا تو غائب تھا۔ شہزادی نے کہا کہ ہار تم نے چوری کر لیا ہے؟ نوکرانی نے کہا جی نہیں، ہم نے آج تک آپ کی کبھی چوری نہیں کی، یہ کام آپ کی سہیلی کا ہو سکتا ہے۔ چنانچہ بادشاہ کو بلایا گیا، اس نے لکڑہارے کی بیوی بیٹی سے پوچھ گچھ کی تو انہوں نے کہا کہ جب ہم غریب تھے ہم نے تو اس وقت چوری نہیں کی تھی، اب ہم نے چوری کیوں کرنی تھی؟ لیکن بادشاہ کو کسی طرح یقین نہ آیا۔ اسی وقت حکم دیا کہ دونوں ماں بیٹی کو قید میں ڈال دیا جائے اور ان کے گھر کے آگے ایک طویل دیوار کھڑی کر دی جائے۔ ادھر جب لکڑہارا حج کرنے کے لیے گیا، راستے میں ڈاکوؤں نے سب کچھ لوٹ لیا، وہ بغیر حج کیے ہی واپس لوٹ آیا۔ آ کر دیکھا کہ محل کے آگے دیوار کھڑی ہے۔ لوگوں سے پوچھا میرے اہل خانہ کہاں ہے اور میرے محل کے آگے دیوار کیوں کھڑی کی ہے؟ لوگوں نے تمام واقعہ بیان کیا۔ لکڑہارا بادشاہ کے پاس آیا، تمام ماجرا سنایا۔ بادشاہ سے کہا کہ چوری تو انہوں نے اس وقت بھی نہ کی تھی جب ہم غریب تھے، اب کیوں کرنی تھی؟ بادشاہ نے کسی طرح یقین نہ کیا۔ لکڑہارے نے کہا اگر ان کو قید سے رہا نہیں کریں گے تو مجھ کو بھی قید کر لیں، کیونکہ میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میری بیوی اور بیٹی قید رہیں اور میں گھر میں بیٹھوں۔ چنانچہ لکڑہارے کو بھی قید کر لیا گیا۔ جب رات ہوئی، لکڑہارے نے اپنی بیوی بیٹی کو بلایا اور پوچھا کہ میرے جانے کے بعد مولا علی مشکل کشا شیر خدا کا ختم دلاتی رہی ہو؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ لکڑہارے نے کہا کہ بس یہ اسی کوتاہی کی سزا ہے، غرض یہ کہ تمام رات روتے رہے، توبہ کرتے رہے، اور روتے روتے جب نیند آ گئی عالم خواب میں دیکھا کہ نقاب پوش تشریف لائے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اور فرماتے ہیں کہ تم نظر دینا بھول گئے تھے، یہ اس لیے عتاب الہی کا نزول ہوا ہے۔ لکڑہارے نے کہا میرے پاس نذرانہ دینے کے لیے پیسے موجود نہیں ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اپنے بستر اٹھاؤ، اس کے نیچے سے 5 پیسے برآمد ہوں گے، اس کی شیرنی منگوا کر ختم دلانا، تمام کی تمام مصیبتیں ٹل جائیں گی۔ صبح جب لکڑہارا بیدار ہوا، اپنا بستر اٹھایا، 5 پیسے برآمد ہوئے، قید خانے کے دروازے پر کھڑا ہو گیا۔ ایک نوجوان لڑکا گھوڑے پر آتا ہوا دکھائی دیا۔ اس نے کہا لڑکے مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دو۔ اس نے کہا بوڑھا قید میں بھی ہو گیا ہے، پھر بھی شیرنی کھاتا ہے۔ میری تو آج شادی ہے، میں بازار سے مہندی وغیرہ خریدنے جا رہا ہوں، اس لیے میں تمہارا کام نہیں کر سکتا۔ لڑکا یہ کہہ کر ابھی چند قدم آگے ہی گیا تھا کہ گھوڑے سے گرا اور گرتے ہی مر گیا۔ جب لڑکے کے باپ کو معلوم ہوا کہ میرا جوان بیٹا مر گیا ہے تو وہ روتا روتا قید خانے کے دروازے سے گزرا۔ لکڑہارے نے وہی سوال کیا کہ مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دو۔ اس آدمی نے کہا کہ میرے ساتھ جو ہونا تھا وہ تو ہو گزرا، کیوں نہ میں اس کا کام تو کرتا جاؤں۔ چنانچہ اس نے 5 پیسے کی شیرنی لا کر دے دی۔ اس پر مولا مشکل کشا کا ختم دلوایا۔ لکڑہارے نے اس آدمی سے پوچھا کہ تم اتنے آزردہ کیوں ہو؟ اس نے کہا کہ میرا جوان لڑکا مر گیا ہے اور آج اس کی شادی تھی۔ لکڑہارے نے کچھ شیرنی اسے دی اور کہا کہ اس کو پانی میں حل کر کے لڑکے کے منہ میں ڈال دینا۔ چنانچہ اس آدمی نے ایسا ہی کیا۔ جو ہی پانی کا قطرہ لڑکے کے حلق کے منہ میں اترا، وہ کلمہ پڑھتا ہوا اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ ادھر دوپہر کے وقت جب بادشاہ نے کھانا کھانے کے لیے بیٹھا
تو دیکھا کہ ایک خوبصورت چڑیا منہ میں ہار لیے آ رہی ہے۔ چڑیا نے ہار اسی کھونٹے پر لٹکا دیا۔ بادشاہ دیکھ کر بہت حیران ہوا اور کہنے لگا میں اس میں ضرور کوئی راز پوشیدہ ہے۔ اسی وقت لکڑہارے کو بلایا۔ لکڑہارے نے رات کا تمام واقعہ بادشاہ کو گوش گزار کیا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا، تاج اتار کر لکڑہارے کے قدموں میں رکھ دیا اور کہا آپ میرے باپ اور میں آپ کا بیٹا ہوں، جب تک زندہ رہوں گا آپ کی ہی خدمت کرتا رہوں گا۔ صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ جس طرح لکڑہارے کی مشکل آسان ہوئی، اسی طرح تمام مومنین مومنات کی بحق کے بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا مشکل آسان ہو جائیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی اعوذ علی باللہ من محمد